سب سے بیسٹ درود وہ قرآن کے اندر آگئے ہیں. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. تیرا رب پاک ہے ہر اس شرک کی برائی سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. کسی کو یہ ٹینشن نہ ہو جائے کہ اگر اللہ کے ساتھ کوئی شرک کرتا ہے یا اللہ کے لیے برے نام رکھتا ہے یا مخلوقات میں سے کسی کو اللہ کے برابر ٹھہراتا ہے تو اللہ کو کوئی ٹینشن ہو گئی ہے. نہ, سبحان ربک رب العزہ, بے شک تیرا رب جو عزت والا ہے پاک ہے بلند ہے اس شرک سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. وسلام علی المرسلین. اس کے اندر پتا کیا درد ہے؟ اللہ کہتا ہے ہمارے لیے تو ہمارے پیغمبر ہی کافی ہیں, سلامتی ہو ہمارے پیغمبروں پر. انہوں نے ایسا حق ہمارا ادا کیا کہ پوری انسانیت گمراہ بھی ہو جائے نا, ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. ہمارے جو سچے بندے تھے ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ, نوح, آدم, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان پر سلامتی ہو. والحمد للہ رب العالمین. اور تمام تعریفیں پھر اللہ کے لیے ہیں.